बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 मई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला, और वो भी मौजूदा चीफ़ जस्टिस साहब का, उनकी सरबराही में एक बेंच था, और जो ऑर्डीनेंस है उसकी हैसियत के हवाले से बहुत तफसीली फ़ैसला आया था। और मैं समझता हूँ कि अब की बार जो नैब ऑर्डीनेंस और इलेक्शन एक्ट से मुतल्लिक तरमीमी ऑर्डीनेंस आया है, उसके सामने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का और काजी फाजिसा साहब का ये फ़ैसला दीवार बन के खड़ा हो गया है। और काजी फाजिसा साहब ने ऑर्डीनेंस से मुतल्लिक, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑर्डीनेंस से मुतल्लिक जो इनेक्टमेंट है उसके बारे में बड़ा वाज़ेह तौर पर लिखा है। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि 16 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए थे, और उस पेशी के दौरान अदालत में ये बात सामने आई कि जो रिमांड है और बहुत सारी चीज़ें थी ऐसी कि जब नैब तरमीम आई थी तो उसमें पहले 90 दिन का रिमांड हुआ करता था, तो नैब तरमीम में 14 दिन का रिमांड हो गया। अब 14 दिन के रिमांड की हद तक जो 2-3 ऐसी शिक्कें थीं जिसकी हद तक उमर अता बंदयाल ने इमरान खान की दरख्वास्त पर उन शिक्कों को बरकरार रखा था। नैब तरमीम जो एक्ट था उसमें जो तरमीम थी उसमें कुछ शिक्कों को बरकरार रखा गया था। उसमें एक तो ये था कि 14 दिन का रिमांड था, और दूसरा ज़मानत का जो नैब अदालत को अख्तियार दिया गया था। पहले नैब के कानून में ज़मानत का कोई कंसेप्ट नहीं था, सिर्फ हाई कोर्ट में रिट फाइल हो सकती थी। तो ये दो डेवलपमेंट सामने आई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसको बरकरार रखा था। फिर हमने देखा कि एक फ़ैसला होता है, और उस फ़ैसले के बाद जो जिस्मानी रिमांड की मुद्दत है वो 90 रोज़ से 26 मई 2022 को एक कानून में तरमीम की जाती है। PDM की मौजूदा जो हुकूमत है, शहबाज शरीफ हुकूमत, और मुद्दत कम करके 14 रोज़ कर दी जाती है। और फिर इमरान खान के ख़िलाफ़ केसेस बने तो जुलाई 2023 में ऑर्डीनेंस जारी करके जो मुद्दत है जिस्मानी रिमांड की वो 14 दिन से 30 दिन कर दी गई। अब जब वो 30 दिन कर दी गई तो 30 दिन करने के बाद वो ऑर्डीनेंस तो 120 दिन के बाद ख़त्म हो गया। फिर इन्होंने अब जब इमरान खान के ख़िलाफ़ एक नया तोशाखाना नैब केस बनाने की तैयारी शुरू हुई, चूँकि और तो कोई इल्ज़ाम था नहीं, पहले एक घड़ी पे तोशाखाना बनाया, अब दूसरी घड़ी पे तोशाखाना बनाना शुरू कर दिया। उसका मकसद क्या है कि जी चलें, जितना अरसा इमरान खान को अंदर रखा जा सकता है वो रहें। साइफ़र केस आपने देखा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक मामला गया ज़मानत में, जो कुछ वहाँ सुप्रीम कोर्ट के मंसूर अली शाह साहब और अतर मिनल्ला साहब ने तो यहाँ तक फरमा दिया कि आप इसको साइफ़र कह ही नहीं सकते, ये साइफ़र नहीं था। फिर उसके बाद आपने देखा कि जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ, और आमिर फ़ारूक साहब को इतने सख्त रिमार्क्स देने पड़े कि ये तो केस ही कोई नहीं है। बहरहाल, और वही आमिर फ़ारूक साहब जो पहले ज़मानत का जो फ़ैसला लिखा था इमरान खान की ज़मानत खारिज करने का, उसको जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि ज़मानत का फ़ैसला ऐसा लिख दिया गया है कि बस अब सिर्फ फंदे की ज़रूरत है, फांसी का ऑर्डर तो हो गया। यहाँ तक रिमार्क से। बहरहाल, जब सारी तफसीलात और पूरा केस अदालत के सामने आया तो जो मुअज़्ज़ज़ चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब और बेंच, उनको भी ये बात माननी पड़ी कि इसमें असल केस क्या था। अब और तो कुछ हो नहीं सकता था, तो तोशाखाना का नया मुकदमा बनाया, उसमें अब पता था कि ज़मानत हो जाएगी, तो उन्होंने रिमांड ही 70 दिन कर दिया। अब ये जो 40 रोज़ कर दी, सॉरी, मई 2024 में ये जो ऑर्डीनेंस आया है इसमें जो मुद्दत है जिस्मानी रिमांड की वो 40 दिन कर दी। ये इस वजह से ऑर्डीनेंस लेके आए हैं कि ये एक्ट में तो ऐसी कोई चीज़ रखना नहीं चाहते, तो इन्होंने कहा चलें 120 दिन के लिए ये ऑर्डीनेंस है, और सदारती ऑर्डीनेंस इसको हम जो जारी कर देते हैं, और इमरान खान के इतने दिन में हम 25, 30, 35 दिन का जो मुअज़्ज़ज़ नैब अदालतें हैं उससे रिमांड ले लेंगे, और तब तक वो ज़मानत नहीं फ़ाइल कर सकेंगे। और ये मामला जब इमरान खान के रिमांड का मामला हो जाएगा, भले उसके बाद जो आसिफ ज़रदारी हैं, वैसे आसिफ ज़रदारी का भी बड़ा एक दिलचस्प सूरत हाल बनी हुई है। वो 3-4 दिन के लिए गए थे बैरून मुल्क, और अब उनकी वापसी की भी कोई ख़बर सामने नहीं आ रही कि वो इतने दिन हो गए, एक हफ़्ता से ज़ायद हो गए, वो वापस नहीं आ रहे। तो बहरहाल, अब 90 रोज़ की मुद्दत थी, PDM हुकूमत ने उसको 14 दिन किया, फिर इमरान खान के लिए PDM हुकूमत ने उसको 30 दिन किया, अब इमरान खान के लिए उसी शहबाज शरीफ हुकूमत ने 40 दिन किया। अब और अदालत में जो केस है इनका, उसमें ये डिफेंड ये कह रहे हैं कि जी रिमांड तो 14 दिन का होना चाहिए, ये हमने एक्ट में तरमीम की थी, और फिर ऑर्डीनेंस खुद लेके आए हैं। और जो मैंने आपको कहा था कि ये ऑर्डीनेंस बहुत इनको महंगा पड़ेगा मुअज़्ज़ज़ अदालत में। अच्छा, अदालत की जानिब से जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने 16 मई 2023 को, जिस दिन इमरान खान मौजूद थे और ज़िक्र हुआ इमरान खान के दौर का ऑर्डीनेंस जारी करने का नैब तरमीम से मुतल्लिक, उस पर फिर जो मुअज़्ज़ज़ चीफ़ जस्टिस हैं काज़ी फाजिसा साहब, उन्होंने कहा
انہوں نے ریمارکس دیے دیٹ اف آرڈیننس ور ٹو بی انٹروڈیوس ٹو رن گورنمنٹ، کہ اگر آرڈیننس ہی انٹروڈیوس کروانے ہیں، متعارف کروانے ہیں حکومتیں چلانے کے لیے، دین دی پارلیمنٹ شوڈ بی ڈیزالوڈ، تو پھر آپ کو پارلیمنٹ کو ڈیزالو کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے آرڈیننس سے حکومتی معاملات چلانے ہیں، چونکہ وہ آرڈیننس کس کی بات ہو رہی تھی؟ عمران خان کے دور کی، تو اس کے اوپر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے ریمارکس دی کہ اگر آپ نے آرڈیننس کے ذریعے معاملات کو چلانا ہے تو پارلیمنٹ شوڈ بی ڈیزالوڈ، پھر آپ کو ڈیزالو کرنی پڑے گی پارلیمنٹ، پھر فائدے کوئی نہیں ہے پارلیمنٹ کا جب آپ نے آرڈیننس کے ذریعے معاملات کو چلانا ہے اور جو چیزیں ہیں ان کو آگے لے کے جانا ہے۔ تو یہ معزز عدالت کی جانب سے یہاں تک ریمارکس دیے گئے تھے۔ خیر، اب ہم آ جاتے ہیں جو عدالت کی جانب سے فیصلہ جاری کیا گیا ہے، اور یہ میں آپ کے سامنے جو فیصلہ پڑھنے لگا ہوں، یہ سول پٹیشن ہے، سی پی نمبر ہے 490K، یہ 2020 کا کیس ہے اور 2022 میں فیصلہ آیا۔ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب آتھر ہیں اس ججمنٹ کے، انہوں نے اس کے اوپر جو ججمنٹ لکھی ہے، فرماتے ہیں دیر از آلسو اندر وے ٹو انیکٹ لیجسلیشن۔ قاضی فیاض صاحب کہتے ہیں کہ ایک تو پارلیمنٹ کا قانون بنانا ہوتا ہے، ایک اور بھی طریقہ کار ہے قانون سازی کا، وہ کون سا ہے؟ دی پریزیڈنٹ اینڈ پروونشل گورنرز میں پروموگیٹ آرڈیننس، کہ وہ ہے کہ ان کے پاس اختیار ہے، صدر کے پاس اور گورنر، صوبوں کے گورنر کے پاس، کہ وہ آرڈیننس جاری کر سکتے ہیں، بٹ دیئر پاور ٹو پروموگیٹ آرڈیننس از سرکمس بائی دی کانسٹیٹیوشن، لیکن جو ان کے پاس جو پاور ہے آرڈیننس جاری کرنے کی، وہ آئین میں اس کے بڑے محدود اختیارات ہیں۔ The President may only promulgate an ordinance in respect of any matter in the federal legislative list when neither the Senate nor the National Assembly is in session، کہ صرف ایک صورت میں جو صدر پاکستان ہیں وہ آرڈیننس جاری کر سکتے ہیں کہ جب سینٹ یا جو قومی اسمبلی ہے وہ سیشن میں نہ ہو، اینڈ can only do so when circumstances exist which render it necessary to take immediate action، یا کوئی ایمرجنسی کے حالات ہوں جب ان کو فوری طور پر کوئی ایکشن لینا ہو، تو ایسے حالات میں آرڈیننس جاری کیا جا سکتا ہے۔ پہلا انہوں نے کہا جی کہ 3 چیزیں ہیں آرڈیننس جاری کرنے کے، انہوں نے 3 معیار دے دیے، 3 گراؤنڈس دے دیں کہ کن بنیادوں پر آرڈیننس جاری ہو سکتا ہے۔ نمبر 1، اینی میٹر ان دا فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ، ایسا میٹر جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں شامل ہو، صرف اسی پر آرڈیننس جاری ہو سکتا ہے۔ دوسرا، when neither the Senate nor the National Assembly is in session، جب نہ ہی نیشنل اسمبلی اور نہ ہی سینٹ سیشن میں ہو، اینڈ یہ تیسرا نمبر، can only do so when circumstances exist which render it necessary to take immediate action، کہ جی صرف اس وقت جب کوئی ایمرجنسی حالات ہوں اور امیڈیٹ ایکشن لینا ہو تب ہی وہ جاری کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اختیار نہیں ہے صدر کے پاس۔ آگے وہ فرماتے ہیں اینڈ پروونشل گورنرز میں پروموگیٹ این آرڈیننس ان رسپیکٹ، نمبر 1، اینی میٹر وچ از ناٹ مینشن ان دی فیڈرل لیجسلیٹو، جو فیڈرل لیجسلیٹو میں مینشن نہیں ہے صرف اس پر جاری کر سکتے ہیں۔ when the concerned provincial assembly is not in session، جب صوبائی اسمبلی ان سیشن نہ ہو، and can only do some when circumstances exist which render it necessary to take immediate action is in the absence of even one of the stated preconditions neither the، انہوں نے کہا کہ یہ 3 کیا ہے نا کنڈیشنز، 3 شرائط ہیں، ان میں سے اگر ایک بھی، اور جیسے یہ ہے کہ کوئی امیڈیٹ ایکشن لینا ضروری ہے، کوئی ایمرجنسی حالات ہیں، قاضی فیاض عیسیٰ اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے فرمایا کہ ان 3 کنڈیشنز میں سے کوئی ایک کنڈیشن بھی مس ہوگی تو صدر یا گورنر کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ آرڈیننس جاری کرے۔ In the absence of even one of the stated preconditions neither the president nor the governors can promulgate ordinance، اگر ان میں سے کوئی ایک شرط بھی مسنگ ہے تو اب آپ بتائیں کون سی ایک امیڈیٹ ایسا جو ایمرجنسی حالات تھے کہ ان کو امیڈیٹ ایکشن لینا پڑا اور یہ جاری کرنا پڑا۔ سارے جانتے ہیں الیکشن ایکٹ میں کیوں ترمیم کی گئی ہے کہ وہ جو ہائی کورٹس میں معاملہ چل رہا ہے، اور یہ اب تو معاملہ اس دن کا چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے ججز سے تقریر کرتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا ہم بی ٹیم نہیں بنیں گے، ہم حکومت اور اداروں اور وکلا اور بار ایسوسیشن سے اگر وہ ہماری عزت کریں گے تو ہم سے توقع رکھیں عزت کی، نہیں تو ہم سے بھی توقع نہ رکھیں۔ تو یہ تو سیدھا سیدھا جب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی جو نام آپ کو دیے ان کو اپوائنٹ کریں، پھر آپ 120 دن کے لیے ایک آرڈیننس جاری کرتے ہیں اور اس وقوع کی بابت جو 8 فروری کو 120 دن پہلے ہو چکا ہے، تو پھر آپ ماضی سے تو نہیں اس کا اطلاع کر سکتے۔ یہ چیزیں تو خیر عدالتوں میں آئیں گی، لیکن
اہم چیز یہ ہے کہ کن 3 گراؤنڈز کی بنیاد پر یا شرائط کی بنیاد پر آرڈیننس جاری ہو سکتا ہے، اور اس میں ایک بھی مسنگ ہو تو نہیں جاری کیا جا سکتا۔ اب مجھے بتائیں کہ ان 3 جو شرائط ہیں اس میں سے جو امیجیٹ ایکشن والی اور باقی بھی اسمبلی اور جو سینٹ ہے ان کی اپنی حکومت ہے، وہ اسی وقت بھیجیں اس کو اسمبلی کا اجلاس بلا سکتے ہیں۔ تو ایسے کون سے حالات ہیں کہ سیشن نہیں بلایا جا سکتا، اور سیشن میں بھی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب ایک اجلاس ختم ہوتا ہے تو پھر اگلے اجلاس کی باقاعدہ طور پر اناؤنس ہوتا ہے کہ فلاں دن بیٹھیں گے۔ تو اس میں تو ساری جو شرائط ہیں وہ اس پر پورا نہیں اترتے۔ تو کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کا اور قاضی فاضل عیسیٰ صاحب کا اب جب یہ آرڈیننس پاکستان تحریک انصاف نے چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا اور وکالی عدالتوں میں، اگر ابھی تک تو اس کا مکمل تفصیل ہی نہیں سامنے آئی نا، ابھی تو وہ آرڈیننس کا جو کتابچہ ہے وہ نہیں سامنے آیا کہ اس میں کون سی اور کون سی کی ہے۔ کیا جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ اگر الیکشن ٹرائبونل میں کرنی ہے تو وہ بغیر چیف جسٹس کی مشاورت کے کرنی ہے، یا وہ صرف الیکشن کمیشن کا اختیار ہے؟ ابھی تو بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی۔ اچھا آگے کیا فرمایا، آرڈیننس میں اونلی بی پروموگیٹڈ ان رسپیکٹ آف ایمرجنٹ میٹرز، جو ایمرجنسی میٹرز ہوتے ہیں نا صرف اس میں جاری کیا جا سکتا ہے، بیکاز دس الون از وٹ دی کانسٹیٹیوشن پرمٹس۔ صرف یہی ایک ریزن ہے کہ جہاں ایمرجنٹ میٹرز آ جائیں وہاں پر ہی جاری کیا جا سکتا ہے، چونکہ آئین میں اس کے علاوہ گنجائش ہی نہیں ہے آرڈیننس کی۔ آگے عدالت نے کہا however since an ordinance expires after a few months unless it is earlier set aside, an ordinance should avoid creating long term rights or liabilities because and its expiry repeal it may leave behind an ambiguity۔ انہوں نے کہا کہ ویسے بھی یہ چند مہینوں کے لیے ہوتا ہے، تو اس وجہ سے کوئی بھی آرڈیننس ایسا نہیں ہونا چاہیے جس کے جو ایفیکٹ ہے، جو اس کا اثر ہے وہ لانگ ٹرم ہو، کیونکہ وہ تو چند مہینوں کے بعد ختم ہو جائے گا، تو پھر جو کنفیوژن ہی پیدا ہوگی کہ اب وہ آرڈیننس کے مطابق ہوگا یا باقی معاملات۔ اب سب سے اہم معاملہ یہ ہے کہ یہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس میں آپ نے ترمیم کر دی ہے، اور 120 دن کے بعد آرڈیننس ختم ہو جاتا ہے، الیکشن ایکٹ میں وہ ترمیم ختم ہو جاتی ہے، تو جو ججز آپ اپوائنٹ کریں گے وہ 3 ماہ میں نہیں بھی ڈیسائیڈ کر سکتے۔ ریٹائرڈ ججز آپ لے ہیں تو کیا وہ جب آرڈیننس ختم ہو جائے گا تو ان ججز کی کیا حیثیت رہ جائے گی، وہ الیکشن ٹرائبونلز کی کیا حیثیت رہ جائے گی، ان پروسیڈنگز کی؟ صرف ایک بات بڑی کلیئر ہو گئی کہ حکومت اور الیکشن کمیشن کسی صورت بھی فارم 45 فارم 47 نہیں کھولنے کا رسک لے سکتے، اور یہی وجہ کہ یہ سارے معاملات اور یہ کھل کر چیزیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنا نظام ایکسپوز ہوگا ویسے ویسے آگے بہتری کی امید بڑھے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔